الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مخرج مخرج کے لغوی معنی مخرج کے لغوی معنی مخرج کے لغوی معنی نکلنے کی جگہ اور اصلاح تجویز میں جس جگہ سے حرف ادا ہوتے ہیں اسے مخارج کہتے ہیں تو حرف حلقی مخرج کا پہلا ورڈ ہے حرف حلقی حرف حلقی کتنے ہیں حرف حلقی چھ ہیں حمزہ ہا عین ہا قین خواہ حمزہ ہا حلق کے نیچے والے حصے سے ادا ہوتا ہے عین ہا حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے قین خواہ حلق کے اوپر والے حصے سے ادا ہوتا ہے اگر آپ کو اس میں نہیں سمجھ آئے تو میں نے اپنی پہلی ویڈیو میں اس کو بتایا ہے ہا کو کیسے پڑھنا ہے قاف کو کیسے پڑھنا ہے وہ آپ کو یہ سمجھ نہیں آئے تو یہ اس میں دیکھ لیں میری پہلی ویڈیو میں جا کے تو اسٹارٹ کرتے ہیں حرف لہویہ قاف کاف قاف قاف زبان کی جڑ اور تعلق نرم حصے سے ادا ہوتا ہے قاف زبان کی جڑ اور تعلق سخت حصے سے ادا ہوتا ہے حرف شجریہ جیم شینیہ زبان کے درمیان اور تعلق کے درمیان سے ادا ہوتا ہے حرف حافیہ حرف حافیہ ایک ہے یعنی کہ دوال زبان کی کروٹ اور اوپر کے داڑوں کی جڑ سے ادا ہوتا ہے حرف طرفیہ لام نون را لام بڑھیں گے پہلے زبان کا کنارہ اور زواحق سے سنایا تاک کے مسوروں سے ادا ہوتا ہے نون زبان کا کنارہ اور انیاب سے سنایا کے دانتوں کی جڑ سے ادا ہوتا ہے را زبان کی نوک اور مقابل کے تالو سے ادا ہوتا ہے یہ حرف طرفیہ تین ہیں یہ الگ الگ انہوں نے دیے ہیں تو آپ بھی الگ الگ پڑھے گا حرف نتیہ تواں دالتا زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑ سے ادا ہوتا ہے حرف لسفیہ زواں زالسا زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے ادا ہوتا ہے حرف صفریہ زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے سے ادا ہوتا ہے حرف شفابیہ حرف شفابیہ کتنے ہیں حرف شفابیہ چار ہیں یعنی کہ با فا میم واؤ فا اوپر کے دانتوں کا کنارہ اور نچلے ہونٹوں کے طریقے سے ادا ہوتا ہے آپ اس کو فا کو بول کے بھی چیک کریں گے جنہوں نے بتایا وہ صحیح ہے نچلے ہونٹوں سے ادا ہوتا ہے فا با ہونٹوں کے طریقے سے ادا ہوتا ہے ہونٹوں کے با دونوں ہونٹوں کے طریقے سے ادا ہوتا ہے میم دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے ادا ہوتا ہے واو دونوں ہونٹوں کی گلائی سے ادا ہوتا ہے تو آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی تو اس ویڈیو کو لائک کریں کامنٹ کریں شیئر کریں سبسکرائب کریں تھینک فار واچنگ